1952 रोमानिया। घने जंगल के दरमियान एक पुराना चर्च जो बिल्कुल अकेला खड़ा था। हर तरफ अजीब सा सन्नाटा फैला हुआ है और रात के इस अंधेरे में दो नन्स जो चर्च में मौजूद थीं एक अंधेरी तारीक सुरंग की तरफ बढ़ रही हैं। दीवारों पर सैकड़ों क्रॉस लगे हुए हैं। ऐसा लगता है कि उन्हें वहां लगाया गया है किसी बुरी ताकत को रोकने के लिए। सुरंग के आखिर में एक पुराना लकड़ी का दरवाजा बना है जिस पे लिखा था फिनिट हिक डेयो गॉड एंड्स हियर, जिसका मतलब ये बताया जा रहा था कि यहाँ से शैतानी सल्तनत शुरू होती है, शैतान की ताकत शुरू होती है। एक नन कांपते हाथों से दरवाज़ा खोलकर अंदर दाखिल होती है जबकि दूसरी बाहर खड़ी उसके लिए दुआ करती है। लेकिन चंद लम्हों बाद अंदर से खौफनाक चीख सुनाई देती है। जख्मी नन खून से लथपथ बाहर आती है और वो दूसरी नन के हाथ में एक चाबी थमाती है और उसे कहती है इसे अपने जिस्म पर कब्जा मत करने देना। लेकिन इससे पहले कि वो कुछ और कह सकती, एक अनदेखी ताकत उसे अंदर वापस खींच लेती है। इस चर्च के पीछे एक बहुत पुराना राज छुपा है। सदियों पहले पुराने दौर में एक सरफिरे पागल राजा ने इस जगह पर शैतानी ताकतों से राब्ता करने की कोशिश की थी। लोग बताते हैं कि उसने अपनी ताकत से एक ऐसा दरवाज़ा खोल दिया था जिससे वो शैतान से राब्ता कर सकता था। मगर उस राजा के मरने के बाद कुछ जंगजू क्रूसेडर्स या मजहबी सिपाहियों ने मिलकर उस दरवाजे को हमेशा के लिए सील कर दिया। उस शैतान को उस दरवाजे के पीछे कैद रखने के लिए उन्होंने होली ब्लड का इस्तेमाल किया। मगर कई सालों बाद सेकेंड वर्ल्ड वॉर स्टार्ट हुई। उस जंग की वजह से जब गोलाबारी हो रही थी तो कुछ हमले उस चर्च पर भी हुए। उन अटैक्स की वजह से चर्च की दीवारें, बुनियादें सब हिल गईं और उसी दरमियान वो दरवाज़ा भी खुल गया जो एक ज़माने में बंद किया गया था। और इसका मतलब वो ताकत उस दरवाजे से बाहर आ चुकी थी। इस शैतानी ताकत का नाम इस फिल्म में वैलिक बताया गया है। ये शैतान इंसान के फेथ को तोड़ता है, उसे कमज़ोर बनाता है और इसी सब के लिए उसने एक नन का रूप धारण किया। अब उस चर्च में सिर्फ एक ही नन बाकी बची थी जिसके हाथ में वो चाबी थी। वो ये बात समझ चुकी थी कि अगर शैतान किसी जिंदा इंसान के जिस्म में एक बार चला गया तो फिर उसे रोकना नामुमकिन है। वो भागती हुई चर्च के सबसे ऊपर वाले कमरे में पहुंचती है। वो एक खिड़की के पास पहुंचती है और दिखाते हैं कि उसके हाथ में रस्सी थी। उसके चेहरे पर खौफ दिखाई दे रहा था। वो आखिरी बार दुआ करती है और ऊपर वाले से माफ़ी मांगती है कि वो जो करने जा रही है और फिर वो खिड़की से खुद को लटकाकर अपनी जान ले लेती है। अगली सुबह गांव का एक आदमी वहां आता है जो चर्च में सामान पहुंचाता था, लेकिन वहां उसे खौफनाक मंजर दिखाई देता है। एक नन की लाश दरख्त से लटक रही थी। पूरे इलाके में खौफ फैल जाता है क्योंकि कोई नहीं जानता कि चर्च के अंदर असल में क्या हो रहा है। इस वाक़ये के बाद वेटिकन इस मामले को इन्वेस्टिगेट करने की कोशिश करते हैं और 2 लोगों को रोमानिया भेजते हैं। अगर किसी को वेटिकन के बारे में नहीं पता तो वेटिकन सिटी वो जगह है जहाँ पे ईसाइयों का सबसे बड़ा मजहबी रहनुमा रहते हैं और जहाँ इनके सबसे बड़े मजहबी फैसले लिए जाते हैं। उन 2 लोगों में एक तजर्बेकार प्रीस्ट फादर बर्क और एक यंग सिस्टर आयरीन जिसने अभी तक अपने वाउस कंप्लीट नहीं किए थे, अपनी आखिरी कसम नहीं खाई थी। आयरीन को बचपन से अजीब से ख्वाब आते थे, उसे अजीब अजीब साए नजर आते थे। यही वो वजह थी कि उसे इस मिशन के लिए सेलेक्ट किया गया था। जब वो दोनों रोमानिया पहुंचते हैं तो गांव के लोग चर्च का नाम सुनते ही घबरा जाते थे। आखिरकार एक गांव के लड़के ने उन्हें चर्च ले जाने के लिए हामी भर ली क्योंकि ये वही लड़का था जिसने सबसे पहली बार उस नन की लाश दरख्त से लटकते देखी थी। जब वो लोग चर्च पहुंचे तो उन्हें वो सब कुछ अजीब सा महसूस हो रहा था। ऐसा लगता था कि यहाँ कुछ गलत है। जब वो अंदर जाते खामोश राहदारियां, दूर से दुआओं की आवाज आ रही है। और नन्स जो हर वक्त अपने चेहरों को नकाब से
ڈھانپ کر رکھتی تھی، چھپا کر رکھتی تھی، وہ مسلسل دعا کر رہی تھی۔ لگتا تھا جیسے اگر ان کی دعا رک گئی تو کوئی بری چیز، بری طاقت آزاد ہو جائے گی۔ ویسے ایک عجیب بات یہ بھی ہے کہ اس فلم میں ویلک کو جو ایک نن والا روپ دیا گیا ہے وہ اصل میں پرانی کہانیوں میں موجود نہیں۔ کچھ پرانی کتابوں میں ویلک کو ایک مختلف مخلوق کے طور پر بیان کیا گیا، دکھایا گیا، لیکن کانجرنگ یونیورس میں اس کے لیے ایک نن کی شکل دی گئی تاکہ فیتھ، بلیو اور خوف کو ایک ساتھ جوڑا جا سکے۔ اور یہی وجہ ہے اس فلم کے بعد صرف ایک نن کا سفید چہرہ اور کالی آنکھیں۔ یہ دیکھتے ہی لوگ اتنے خوف زدہ ہو جاتے کہ انہیں کسی اور چیز کو دکھانے کی ضرورت ہی نہیں تھی۔ چرچ میں گزرنے والی ہر رات پہلے سے زیادہ عجیب اور خطرناک ہونے لگی تھی۔ فادر برک کو بار بار ایک مردہ بچے کا ویژن نظر آ رہا تھا۔ یہاں پہ فلم کا تھوڑا سا بیک گراؤنڈ دکھایا جاتا ہے کہ یہ وہی بچہ تھا جسے فادر برک نے ایکسرسزم کے ذریعے بچانے کی کوشش کی تھی مگر اسے بچا نہیں پایا تھا۔ تو اب ویلک، شیطان، ان کے اس گلٹ کو، اس پچھتاوے کو استعمال کر رہا تھا، اور دوسری طرف آئرین کو بھی چرچ کے اندر سب کچھ نقلی سا محسوس ہونے لگا تھا۔ جیسا میں نے پہلے بتایا تھا، یہ شیطان آپ کے فیتھ سے کھیلتا ہے۔ اسے لگتا تھا کہ کبھی کوئی نن اچانک وہاں سے غائب ہو جاتی ہے، کبھی کبھی چرچ کے کوریڈور میں اسے کسی کے چلنے کی آواز سنائی دیتی تھی۔ ایک رات فادر برک اچانک غائب ہو گئے، لاپتہ ہو گئے۔ آئرین انہیں ڈھونڈنے لگی۔ وہ انہیں ڈھونڈتے ڈھونڈتے قبرستان تک پہنچ گئی جہاں پتہ چلا کہ انہیں زندہ قبر میں دفن کر دیا گیا ہے۔ وہ بہت مشکل سے انہیں باہر نکالتی ہے، لیکن اسی دوران اسے ایک خوفناک سچائی کا پتہ چلتا ہے۔ چرچ میں موجود تمام ننز پہلے سے مر چکی ہیں۔ جن ننز کے ساتھ وہ ہر روز دعا کرتی تھی وہ صرف روحیں تھیں، آتمائیں، جو آخری وقت تک اس برائی ویلک، شیطان کو چرچ کے اندر قید رکھنا چاہتی تھی، اور اسی لیے وہ چاہتی تھی کہ پریئرز کبھی بھی مت رکے۔ فادر برک، سسٹر آئرین اور وہ گاؤں کا کسان لڑکا اب یہ سمجھ چکے تھے کہ وقت بہت کم ہے۔ اگر ویلک چرچ سے باہر نکل آیا تو پھر اسے روکنا بالکل ممکن نہیں۔ وہ تینوں چرچ کے نیچے موجود ایک پرانے تہہ خانے میں اتر جاتے ہیں جہاں وہ پورٹل موجود تھا جہاں سے شیطان پہلی بار باہر آیا تھا، جسے فلم کے شروع میں بتایا گیا تھا کہ سیل کر دیا گیا تھا مگر سیکنڈ ورلڈ وار کے بعد وہ دوبارہ کھل گیا، اور یہاں پہلی بار ان کا آمنا سامنا ہوتا ہے ویلک کے ساتھ۔ ویلک آئرین پر حملہ کرتا ہے اور اسے پانی میں، ایک بہت گہرا کنواں تھا، اس میں گھسیٹ لیتا ہے تاکہ وہ اس کے جسم پر قبضہ کر سکے۔ شاید اگر آپ کو یاد ہو کہ فلم کے سٹارٹ سے ویلک کا جو مقصد تھا وہ ایک ہی تھا کہ وہ انسانی جسم حاصل کر لے۔ آئرین ڈوب رہی تھی، اس کی سانسیں بس ختم ہونے والی تھیں، لیکن ٹھیک اسی وقت اسے وہ یاد آیا کہ وہاں پر وہی مقدس خون موجود ہے جو چرچ نے پہلی بار اس پورٹل کو سیل کرنے کے لیے استعمال کیا تھا۔ وہ اس خون کو اپنے منہ میں بھر لیتی ہے اور جیسے ہی ویلک اس کے قریب آتا ہے وہ سیدھا اس کے چہرے پر وہ خون تھوک دیتی ہے۔ ایک زوردار دھماکہ ہوتا ہے، پورٹل دوبارہ بند ہو جاتا ہے اور ویلک چیختا ہوا اندھیروں میں غائب ہو جاتا ہے۔ کچھ دیر بعد چرچ دوبارہ بالکل خاموش ہو جاتا ہے، ایسا لگتا ہے جیسے سب کچھ ختم ہو گیا۔ فادر برک، آئرین اور وہ کسان لڑکا وہاں سے باہر نکل آتے ہیں۔ اب اگر دیکھا جائے تو یہاں لگتا تھا کہ جیسے سب ٹھیک ہو گیا ہے، لیکن حقیقت میں ایسا نہیں تھا۔ واپس جاتے ہوئے اس کسان لڑکے کی گردن پر ایک الٹا کراس کا نشان ظاہر ہوتا ہے، جسے اکثر فلموں میں اینٹی کرائسٹ بھی کہا جاتا ہے کہ یہ شیطان کا سمبل ہے۔ یہاں سے ہمیں یہ پتہ لگتا ہے کہ ویلک آخری لمحے میں، بالکل آخری ٹائم پر اسے اپنا جسم مل چکا تھا۔ اب آگے چل کر جب آپ دوسری فلمز دیکھیں گے یہ وہی شخص بنے گا جس کا ایڈ اور لورین کے ساتھ انکاؤنٹر ہوتا ہے۔ جیسے آپ کانجرنگ موویز دیکھیں گے، میں سب وہ موویز اس چینل پر ایکسپلین کرنے والا ہوں، مگر اس آخری سین سے ہمیں ایک بات پتہ لگتی ہے
کہ کہانی یہاں ختم نہیں ہوئی بلکہ کچھ اور شروع ہونے والا ہے۔ دوستو، آپ کو اگر یہ ویڈیو اچھی لگی تو چینل کو سبسکرائب کیجئے، ویڈیو کو لائک کیجئے تاکہ آپ میری کوئی ویڈیو مس نہ کریں۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔